बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 4 अहम इश्यूज़ के हवाले से। फजल रहमान का रिमोट लंदन में है, घर के भेदी ने लंका ढा दी है और मौलाना फजल रहमान के करीबी साथी ने मौलाना फजल रहमान के चेहरे से नकाब उतार दिया। बड़ी अहम तफसीलात हैं। फिर वो मौलाना फजल रहमान जो कोरोना को नहीं मानता था, आज वैक्सीन भी मौलाना ने लगवा ली है और वो भी उनको अपनी ऑफिशियल जो सोशल मीडिया अकाउंट है उससे शेयर करना पड़ा है कि मौलाना फजल रहमान ने वैक्सीन लगवा ली है। वो भी बड़ी दिलचस्प तफसीलात हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। रावी रिवर अर्बन प्रोजेक्ट के हवाले से आज पंजाब हुकूमत पर भारी फ़ाइन कर दिया लाहौर हाई कोर्ट ने, उसका क्या मामला है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आखिर में हम बात करेंगे मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक ने आज एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन से पहले मुस्लिम लीग नून के कारकुनान की जो पकड़ धक्कड़ है उस पर CCPO लाहौर को आज पंजाबी में कहते हैं तड़ी लगाई है, धमकी लगाई है। वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि ये क्या अभी से कंटोनमेंट बोर्ड का इलेक्शन ज़हनी तौर पर हार चुके हैं जिसकी वजह से ये इल्ज़ामात और धांधली की बातें करने लग गए हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। रिवर रावी अर्बन प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट था वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान लेकर आए थे और लाहौर की तरक्की के लिए और लाहौर को जो शहर जिस तरीके से वहाँ पर आबादी हो चुकी है उस आबादी को कंट्रोल करने के लिए, एक नया शहर बसाने के लिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ये एक प्रोजेक्ट लेकर आए थे। रिवर रावी अर्बन प्रोजेक्ट के लिए ज़री अराज़ी एक्वायर की जा रही थी और ज़री अराज़ी के लिए हुकूमत पंजाब ने काम भी शुरू कर दिया था, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने स्टे दे दिया था। और जो वहाँ के मकीन थे, ये बेसिकली राना सनाउल्लाह का पूरा ये राना सनाउल्लाह और जावेद लतीफ़ का ये पूरे का पूरा प्लान था। इन्होंने वहाँ पर किसानों से मुलाकातें भी की और उनके ज़रिए इन्होंने मुख्तलिफ़ पिटीशंस लाहौर हाई कोर्ट में दायर की थी। हालांकि जो पंजाब हुकूमत ज़मीन एक्वायर कर रही थी वो उनका मुआवज़ा भी दे रही थी और अच्छा मुआवज़ा दिया जा रहा था। और हमारे यहाँ कानून है कि जब कि किसी पब्लिक पर्पज़ के लिए, जैसे मोटरवे बनाई गई है, अगर कहीं से मोटरवे गुजरेगी और वहाँ पर वो प्रॉपर्टी एक्वायर की जाएगी और उसकी जो उस वक्त कीमत होगी उससे ज़्यादा हुकूमत जो उस शख्स को उसकी कीमत देगी, अदा करेगी, तो अगले बंदे की फिर ज़िम्मेदारी आयद हो जाती है कि वो हुकूमत को वो प्रॉपर्टी दे। ये जो ज़मीनें एक्वायर करने का हमारा कानून है, उस बुनियाद पर ये ज़मीनें एक्वायर की जा रही हैं, लेकिन जो हुक्म इम्तनाई है वो उन्होंने ले रखा है। अब उस हुक्म इम्तनाई के ख़िलाफ़, जो हुक्म इम्तनाई लिया गया उसके ख़िलाफ़ पंजाब हुकूमत बार बार लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्तें दायर कर रही है कि खुदा के लिए ये हुक्म इम्तनाई ख़त्म किया जाए ताकि हम कम अज़ कम ज़मीन तो ख़रीदें, हम अपने मामलात तो चलाएँ। हम वहाँ पर रोड बनाना शुरू करते हैं, एक पत्थर हिलाते हैं, हमारे ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त आ जाती है, तो हम उस पूरे प्रोजेक्ट को रोक कर बैठे हैं। खुदा के लिए को काम करने दें। जस्टिस शाहिद करीम साहब की अदालत में आज समाअत हुई और ज़रई अराज़ी एक्वायर करने से मुतल्लिक़ हुक्म इम्तना के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर समाअत की। मुतासरीन की जानिब से, जो वहाँ पर मुतासरीन है जिन्होंने ये दरख्वास्त दी है, शहराज ज़क्का एडवोकेट साहब अदालत में पेश हुए। लाहौर हाई कोर्ट ने बार बार हुक्म इम्तनाई के ख़िलाफ़, स्टे ऑर्डर के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें देने पर पंजाब हुकूमत को 5 लाख रुपये जुर्माना और सख्त बरहमी का इज़हार भी किया। जस्टिस शाहिद करीम साहब ने रिमार्क्स दिए कि आपने केस को मजाक बना रखा है। जस्टिस शाहिद करीम ने CEO रिवर रावी प्रोजेक्ट को तलब कर लिया, जबकि हुक्म इम्तनाई को ख़त्म करने से मुतल्लिक़ दरख्वास्त भी खारिज कर दी और उन्होंने कहा कि ये गलत बात है। हुक्म इम्तनाई एक दफ़ा दे दिया है, उसके बाद हर दूसरे दिन पंजाब हुकूमत की तरफ से दरख्वास्त दायर होती है कि हुक्म इम्तनाई ख़त्म किया जाए। इसको हम जो है वो तस्लीम नहीं करते और जो दरख्वास्त थी हुकूमत की वो खारिज कर दी और ख़ारिज करके जो ऑनरेबल अदालत है उन्होंने ये फरमाया कि अब इस दरख्वास्त की ज़रूरत नहीं है और भारी जुर्माना 5 लाख रुपए का पंजाब हुकूमत को जुर्माना भी आयद कर दिया। तो मैं तो ये समझता हूँ कि जब तक हमारी जो ऑनरेबल अदालतें हैं वो एग्जेक्टिव को काम नहीं करने देंगी तो ये काम आगे नहीं चलेगा। जैसे जो पुराना एयरपोर्ट है उसको एक बिज़नेस हब बनाना चाहते हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, लेकिन बदकिस्मती है वहाँ भी स्टे लिया हुआ है। किन लोगों ने स्टे लिया है? वहाँ वो शहज़ादे, अमीरज़ादे जो वहाँ जाकर जहाज़ उड़ाते हैं, तो उनको उनके शौक़ पूरे करने के लिए अभी तक वो स्टे चाह रहा है। तो ये चीज़ें हमारी अदालतों को देखना होंगी। ख्वाजा साद रफ़ीक ने आज इल्ज़ामात की बारिश की है
لاہور انتظامیہ پر۔ خواجہ سعد رفیع کا کہنا ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو انتخابی شیڈول ہے کنٹونمنٹ الیکشن کا وہی غلط ہے، اس پر ہمیں تحفظات ہیں۔ پولنگ کا وقت صبح 8 بجے سے شام 4 بجے تک رکھا گیا ہے، ہم اس کو نہیں مانتے۔ پولنگ کا وقت صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک ہونا چاہیے۔ کسی کارکن کو پولیس نے پکڑا تو سارے ہم سڑکوں پر ہوں گے۔ انتخابی دھاندلی کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ذمہ داری دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو پاکستان تحریک انصاف نے یہ ذمہ داری دی ہے کہ انتخابی دھاندلی کی جائے، اور ہمارے نالج میں ہے سارا کچھ۔ مسلم لیگ نون کی حکومت ختم کروائی گئی، الیکشن آف پاکستان کہاں ہے، وہ کیوں خاموش ہے؟ رقم کی تقسیم بند ہونی چاہیے اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اگر ہمارے کارکن کو کسی نے پکڑا تو اس وقت رد عمل آئے گا۔ مہنگائی، لاقانونیت سے تنگ آ گئے ہیں لوگ، سرکاری اداروں کے غلط استعمال کو روکا جائے۔ الیکشن کی ہماری تیاری مکمل ہے، کوئی غلط فہمی میں نہ رہے۔ تمام جماعتوں کے امیدواروں کو مہم چلانے دیں، عوامی مینڈیٹ کو چوری نہ کریں۔ کوشش کی جا رہی ہے، پیسے بانٹے جا رہے ہیں، اسے بند کیا جائے۔ سی سی پی او لاہور کارکنوں کی پکڑ دھکڑ سے گریز کریں۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ اطلاعات ہیں کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر الیکشن دھاندلی کا پروگرام بنایا گیا ہے اور ہم اس الیکشن دھاندلی کو روکیں گے۔ ان کے ساتھ ایاز صادق، انہوں نے وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے تو ایاز صادق بھی موجود تھے۔ ایاز صادق نے کہا کہ اگر دھاندلی ہوئی تو پھر ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ کیا بہتر ہے یا نہیں ہے، پھر ہم سڑکوں پر آ جائیں گے اور پھر دم بدم مست کلندر ہوگا۔ اور مسلم لیگ نون نے کہا کہ 12 ستمبر کو یہ کنٹونمنٹ بورڈ کا الیکشن ہونے جا رہا ہے، اگر دھاندلی ہوئی تو 12 سپٹمبر کی شام لاہور کی سڑکوں پر دم بدم مست کلندر ہوگا۔ یہ دھمکی دے دی ہے آج مسلم لیگ نون کے 2 رہنماؤں نے، خواجہ سعد رفیق اور ایاز صادق نے، اور اب دیکھتے ہیں کہ ان کی اسمبلی کا ان کی دھمکی کا کیا بنتا ہے۔ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ جب یہ کووڈ کا معاملہ، کرونا وائرس کا معاملہ آیا تو ہمیشہ طنز کیا کرتے تھے مولانا فضل الرحمان، اور مولانا فضل الرحمان یہ کہتے تھے کہ یہ کرونا کوئی چیز نہیں ہے، یہ صرف اور صرف عمران خان پیسے اکٹھے کرنے کے لیے یہ سارا ڈرامہ رچا رہا ہے۔ پھر جب یہ 2 دفعہ بیمار ہوئے تو مریم نواز جب پہلی دفعہ بیمار ہوئی تو مریم نواز نے بھی کرونا چھپایا، جب دوسری دفعہ بیمار ہوئی تو پھر انہوں نے کرونا کو مانا۔ لیکن مولانا فضل الرحمان 2 دفعہ بیمار ہوئے، ایک دفعہ اسلام آباد ہاسپٹل میں رہے، ایک دفعہ کراچی ہاسپٹل میں رہے، دونوں دفعہ ان کو کرونا ہوا، لیکن انہوں نے تسلیم اس لیے نہیں کیا کہ ایک ضد تھی، اور ضد یہ تھی کہ کرونا ہے ہی نہیں، جو ایک خاص طبقے کا ایک مائنڈ پایا جاتا ہے۔ آج اسی مولانا فضل الرحمان نے کرونا کی پہلی ویکسین لگوائی ہے۔ یہ ہمارے لیڈر ہیں اور انہوں نے عوام کو آگے آگاہی دینی ہے اور عوام کو یہ بتانا ہے کہ مسائل ہیں۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کیا انہوں نے اپنے مدرسوں کے بچوں کو ویکسین لگوائی ہوگی؟ جس جماعت کا امیر آج پہلی ویکسین لگوا رہا ہے، آپ خود اندازہ لگائیں کہ ان مدرسوں کا کیا حال ہوگا، ان بچوں بیچاروں کا کیا حال ہوگا۔ یہ ان کے اندر یہ جو ایک سوچ ہے، 2 رنگی جو ان کے اندر ہے، آج وہ عیاں ہو گئی ہے۔ اور بالآخر مولانا فضل الرحمان نے ریاست کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، اور ریاست کا حکم تھا کہ ہر حال میں ویکسین لگوائیں، اور اس کے بغیر آپ کو کوئی یہاں پر ملک میں رہنے نہیں دے گا۔ تو آج ریاست کے سامنے گھٹنے ٹیکتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے اپنے نظریے سے ہٹ کر ویکسین بھی لگوا لی۔ دوسری طرف حافظ حسین احمد صاحب نے آج دوبارہ بڑا دبنگ تبصرہ کیا ہے مولانا فضل الرحمان کی سیاست پر، اور انہوں نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا ریموٹ کنٹرول لندن میں ہے، لندن سے جو احکامات ملتے ہیں ان کے تحت یہ کام کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کا جلسہ پی ٹی آئی کے خلاف نہیں تھا، وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف تھا، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ لندن سے نہ صرف احکامات ملتے ہیں، بریف کیس بھی آتے ہیں، جس کی وجہ سے مولانا فضل الرحمان کا کاروبار چل رہا ہے۔ حافظ حسین احمد نے کہا پی ڈی ایم نہ استعفیٰ دے گی نہ لانگ مارچ ہوگا۔ شہباز شریف کا مزاحمت مفاہمت سے انکار، بھائی کے بیانیے سے انکار ہے، جس کی وجہ سے ان کے گھر میں لڑائی ہوئی ہے۔ یہ مولانا حافظ حسین احمد کا کہنا ہے۔ جے یو آئی رہنما نے کہا کہ قومی حکومت کے قیام کی باتیں مفاہمتی پالیسی کا حصہ ہیں۔ شہباز شریف اپنے مفاہمتی ایجنڈے پر عمل پیرا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ میں جمعیت علماء اسلام پی ٹی آئی کے ساتھ پیپلز پارٹی کا مقابلہ چاہتی ہے، اور اپوزیشن استعفیٰ دے گی، نہ ہی تحریک عدم اور لانگ مارچ ہوگا، نہ ہی مولانا فضل الرحمان کامیاب ہوں گے، نہ ہی نواز شریف کامیاب ہوگا، نہ ہی شہباز شریف کی مفاہمت کامیاب ہوگی۔ یہ صرف اور صرف ڈرامہ ہے، پیسے کا ہیر پھیر ہے، اور یہ اپنے پیسے پورے کرنے کے لیے یہ ساری جنگ لڑی جا رہی ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کا یا وزیر اعظم عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اور ساتھ انہوں نے کہا
کہ جو مولانا فضل الرحمان کا ریموٹ ہے، کیونکہ وہ لنڈن سے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے مولانا فضل الرحمان کو دیکھا جاتا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا الزام ہے مولانا فضل الرحمان پر۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ مولانا فضل الرحمان نے تو پھر اطاعت کر لی نواز شریف کی، اور نواز شریف کو اپنا نظریاتی لیڈر مان لیا، اور نواز شریف کو اپنا جو سیاسی امام مان لیا۔ کیا یہ ہو سکتا ہے؟ اور اگر نواز شریف کو مانا ہے تو پھر مریم نواز کو بھی مانا ہوگا، کیونکہ ایک ہی نظریہ ہے، ایک ہی بیانیہ ہے۔ یہ حافظ حسین احمد صاحب کا کہنا ہے کہ وہاں سے ریموٹ کنٹرول بھی وہاں ہے اور بریف کیس بھی وہاں سے آتے ہیں، اور پہلے بھی بڑے الزامات لگائے جا چکے ہیں، لیکن کیا فائدہ ان الزامات کا، کیونکہ وہاں الزامات کا اثر بھی ہوتا ہے جہاں یہ چیزیں ان کو کنسیڈر کیا جاتا ہے، جہاں یہ چیزیں ختم ہو جائیں ان کو کچھ کہتے رہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔